السلام علیکم، یہ پشاور شہر میں جو ہے صدر کے اندر سنہری مسجد ہے، بڑی یہ دیکھیں، جامع سنہری یہ اس کا تعارف لکھا ہوا ہے، مختصر تعارف، ماشاءاللہ بہت بڑی خوبصورت مسجد ہے، یہ دیکھیں ماشاء یہ اس طرف پیچھے اس کے وضو خانے، یہ وضو خانے دیکھیں، یہ دیکھیں یہ اوپر پانی ہے، انشاءاللہ دوسری ویڈیو بنائیں گے، جب تک ویڈیو کو آپ اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو، جزاک اللہ خیر۔